ہے کیا؟ مسجد. اور لوگوں نے یہاں پکنک پوائنٹ بنائے ہوئے ہیں. سب سے بڑے بےغر تو وہ ہیں جو اس کو پکنک پوائنٹ بنایا ہوا ہے. یہاں پر لوگوں کا لباس دیکھ کے بہت ہی شرمندگی ہوتی ہے. اور سب سے بڑی بےغر تو یہاں کی انتظامیہ ہے جو ایسے لوگوں کو آنے دیتی. مسجد اللہ کے گھر میں یہاں پک شوٹ ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے. اور ایسی گندی ڈریسنگ ان لوگوں نے پہنی ہوئی ہے نا کہ دیکھتے بہت زیادہ شرم آتی ہے. کے مردوں پہ جو ان کو ایسی ڈریسنگ کرا کے مسجدوں میں لے کے آ جاتے ہیں. اور سب سے بڑے بہت ہی گھٹیا اور بے غیرت ہے یہاں کی انتظامیہ جو ایسے لوگوں کو اندر انٹر ہونے دیتی ہے. کتنے پوائنٹ ماحول بنایا ہوا ہے سب لوگوں نے, پک شوٹ ہو رہے ہیں مسجد کے اندر. کوئی پتہ نہیں مسجد ہے یا پکنک پوائنٹ ہے. بہت ہی افسوس کی بات ہے. سجا ہوا ہے میلہ. ابھی کہتے ہیں کہ ہماری تقدیر نہیں بدلتی. میں کہتا ہوں کہ ایسے 10 عمران خان اور آ جائیں تو ہماری تقدیر نہیں بدلے گی. جب ہم لوگوں نے اپنی مسجدوں میں یورپین ماحول بنا لیا, بہت ہی افسوس کی بات ہے ہمارے لیے. بہت ہی افسوس کی بات ہے.